अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज यार एक सेकंड ज़रा ब्रेक लगाओ। नाजरीन एक सेकंड ज़रा ब्रेक लगाएं जी। पिछले हफ्ते के जो 4 शोज़ हैं उसके हवाले से कुछ बातें मुझे करना है, कुछ वजाहतें हैं, कुछ हमारी गलतियाँ हैं। नाजरीन पहले जरा गलतियां सुन लें मास्टर साहब से, हाथों पे सोटियां खा लें, उसके बाद आपको शो दिखाते हैं जी मास्टर साहब। ये बहुत ज़रूरी है भाई कि पहले अपनी गलतियों का इदराक किया जाए, एहसास किया जाए, फिर आगे बात की जाए। जी मैं वही अर्ज कर रहा हूँ जी। पिछले सोटी ले आओ हफ्ते- भाई, सोटी ले आओ मास्टर पहले साहब। मेरी बात सुनो। देखो मैं हमेशा अपनी गलती मानता हूँ ना, तो करते हो तो मानते हो तो ना। तुम भी तो करते हो, तुम भी मान लिया करो ना। मैंने कौन सी गलती की है? तुमने पिछले हफ्ते कोई गलती नहीं की। मसलन बताओ तो सही को, मैं सोफे की गद्दी खा गया हूँ। सैकड़ों मेल्स मौसूल हुई हैं उस एक गलती के हवाले से मुझे। जी जी सारी गलतियां नायरीन हमारी हैं। ये ज़िया मुहिउद्दीन साहब हैं जनाब, बल्कि तारक अय्यूब साहब भी हैं, ज़ैड बुखारी साहब भी हैं, बल्कि कुरैशपुर साहब भी हैं, मीरपुर साहब भी हैं, कुरैशपुर के साथ शेखुपुर भी हैं। ये बाई आएगा। 36 दफा माफी मांग चुका हूँ कि जाने तो यार आइंदा एहतियात करूंगा। नायरीन मैं खुद बता देता हूँ और मैं सॉरी भी चाहता हूँ। पिछले शो में मैंने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का जिक्र करते हुए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैंने रजी अल्लाह ताला अन्हा कह दिया, जबकि ये जुनैद सलीम साहब ने मुझे पहले भी एक दफ़ा बताया था कि सहाबियात के साथ अनहा लगता है और सहाबी के साथ अनहो लगता है जी। ठीक है, मैं खुद भी एक दफ़ा इस गलती का मुर्तकिब हो चुका हूँ इसी शो में। जी, जी। अच्छा, एक गलती नाजिया बेग साहिबा ने भी की शुक्र है, है, शुक्र है, और वो ये थी मैंने भी की हाँ, जब हम शोबदाबाजी का, फरेब नज़र का या इल्यूजन का जिक्र कर रहे थे तो नाजिया ने कहा था कि दीवारें चीन के आर पार जाने का जो ट्रिक किया, इल्यूजन किया था, वो क्रिस एंजल ने किया था। हालांकि वो जो मशहूर इल्यूजनिस्ट है कॉपरफील्ड, ये उसका कारनामा था। ये कॉपरफील्ड ने किया था, तुमने सिल्वर फील्ड का बता दिया। मैं माजरत चाहती हूँ, वो मुझसे गलती अब हुई आप थी। फरमाइए क्या कहने लगे? मैं ये कहना चाह रहा था कि यार आज अपना आजादी सहाफत का आलमी दिन मनाया गया है, तुम्हें पता है इस बात का? मुझे तुम एक पता है। सीनियर जर्नलिस्ट हो, मैं तो तुम्हारा जमूरा हूँ, आई मीन शागिर्द हूँ। अस्तगफिरुल्लाह। अस्तगफिरुल्लाह क्यों जी, मैं मौले जट का शागिर्द बैठ गया। अस्तगफिरुल्लाह इस बात पे कि सहाफत ने ये तारीख दिन भी देखना था कि मैं तुम्हारा शागिर्द बैठूं। हाय हाय हाय, अल्लाह मुझे माफ कर दे, या अल्लाह माफ कर। तौबा। यार मैं ये कहना चाह रहा था कि मैंने तो सुबह मनाया आलमी दिन आजादी सहाफत का, एक छोटी झंडी लेके मैं अपनी गली में कल ही फिरता रहा हूँ, नहीं जुलूस इकट्ठा हुआ मुझसे। मगर यार सीरियसली जुनैद सलीम साहब, मैं एक रिपोर्ट पढ़ के हैरान हो गया हूँ। यूनेस्को की रिपोर्ट मैंने पढ़ी है कि ये 14 साल के अंदर अंदर सिर्फ पाकिस्तान, हमारे प्यारे वतन में 150 सहाफी शहीद हुए अपना फराइज की बजाय फराइज अंजाम देते हुए। यानी इस हवाले से पाकिस्तान दुनिया का दूसरा खतरनाक तरीन मुल्क शुमार होता है। होए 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 होए। नहीं वाकई यार, मैं समझता हूँ कि लायक तहसीन है हमारे वो अखबार नवीस और सहाफ़ी भाई जो इस कदर पुरआशोब हालात में अपने फ़राइज़ की अंजामदही कर रहे हैं, और हमारे जिन साथियों ने अपने फ़राइज़ की अंजामदही में जामे शहादत नोश की है, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आमीन। यार मैं तो हैरान होता हूँ, ये कुछ दिनों से तो ये ज्यादा महसूस हो रहा है। ये देखो ना तुम, लियारी के अंदर जो हो रहा है, उधर वो कैमरे लेके माइक पकड़ के बेचारे जिस तरह बरसती गोलियों में दौड़े लगा रहे हैं और रिपोर्टिंग कर रहे हैं, और जख्मी हुए हैं। हाँ हाँ, कैमरामैन और हमारे अखबार नवीस भाई जख्मी हुए हैं बाहर। और यार कराची के जो हमारे ब्यूरो चीफ है रेहान हाशमी साहब, वो बता रहे थे कि अय्यूब मियाँ, तो मैं क्या बताऊं कि यहाँ किस तरह खौफो हरास फैला हुआ और कितना मुश्किल हो रहा है इधर रिपोर्टिंग करना। ऐसे लग रहा है अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, जंग लगी हुई है और तोपों और टैंकों के अंदर हम दौड़े लगा रहे हैं। अच्छा यार, एक बात है, आज़ादी सहाफ़त का जब भी जिक्र आता है पाकिस्तान में, उस हवाले से जब भी हम बात करते हैं तो हमारे जहनों में एक तस्वीर उभरती है कि जो सबसे बड़ा आज़ादी सहाफ़त की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट है वो रियासती जबर है। यानी एजेंसियाँ उठा लेती हैं, मुख्तलिफ जो गिरोह हैं, तंजीमें हैं, वो हमारी फ़राइज़ की अंजामदही के रास्ते में रुकावट बनती हैं। यानी जो जबर है, खौफ है, वो सबसे बड़ी रुकावट है। मैं ये समझता हूँ, अक्सर मैं तुमसे इसका जिक्र भी करता हूँ कि ये जो खौफ है, देखो सहाफ़त की आज़ादी क्या है? आज़ादी सहाफ़त ये है ना कि मुझे जो मैं समझता हूँ मुझे वो लिखने और कहने का हक होना चाहिए। जो शख्स, एक आम शख्स भी जो ये कहना चाहता है, बोलना चाहता है, लिखना चाहता है,
اس کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے. یہی آزادی صحافت ہے. اور آزادی صحافت کی جو رکاوٹ پیدا کرتی ہیں دو چیزیں ہیں, ایک خوف اور ایک لالچ. خوف کا تو اکثر ہم ذکر کرتے ہیں کہ جناب یہ ایجنسیاں اٹھا لیتی ہیں اور حکومت مختلف طریقوں سے اپنے یعنی پیرے بٹھا دیتی ہے ہماری سوچ پہ, لیکن یہ جو لالچ والا پہلو ہے اس پر بہت کم اس کا ذکر کیا جاتا ہے. حالانکہ میں بہت ایمانداری کے ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو لالچ کا پہلو ہے یہ خوف سے زیادہ آزادی اظہار کو یا آزادی صحافت کو متاثر کر رہا ہے. ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا, بہت خطرناک ہے, ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا نا کہ ہم کر کیا رہے ہیں. ہم دھیرے دھیرے, اور اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہوتی ہیں. سب سے بڑی بات جو ہمیں متاثر کرتا ہے, جو لالچ جس کی رو میں ہم بہہ جاتے ہیں, وہ ہے یہ جو شاہ کا قرب ہے, حکمرانوں کی جو قربت ہے نا, یہ سب سے بڑا ہمارے لیے لالچ ہے. اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا. میں اپنے بہت سارے سینئر اخبار نویس ساتھی جو ہے جن کو میں کبھی بہت آئیڈیلائز کیا کرتا تھا, اب میں دیکھتا ہوں کہ وہ اس قدر اس دلدل میں دھس چکے ہیں شاہوں کے قرب میں, بڑے بڑے لوگوں کی محبت میں, کہ ان کی, اور ایسے بھی کئی لوگ ہیں جو باقاعدہ جن کی ایک قلم میں اتنا اثر ہوا کرتا تھا, جن کی زبان میں اتنی تاثیر ہوا کرتی تھی, لیکن چونکہ اب ان کا قلم بھی اور ان کی زبان بھی غالباً گروی رکھ دی گئی ہے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے, اور حکمرانوں نے یا بادشاہوں نے یا بڑے بڑے جو بااثر لوگ ہیں انہوں نے زبان بھی اور ان کا قلم بھی خرید لیا اس انداز میں کہ اب نہ ان کی زبان میں وہ تاثیر رہی ہے, نہ ان کے قلم میں وہ اثر رہا ہے. ہائے ہائے. اور یہ جو تم دو چیزوں کا ذکر کر رہے ہو نا صحافت میں, ایک خوف اور ایک لالچ. خوف جو ہے نا اس کو سر سے اتارنا ہو تو وہ ایک ہی دفعہ اتار دیتا ہے, بالکل وہ دوبارہ نہیں خوف اس کو پیدا ہوتا, وہ پھر ڈٹ کے اپنا کام ڈٹ جاتا ہے. لالچ ایک ایسی چیز ہے, ایسی رکاوٹ ہے جو بار بار آپ کے سامنے آتی ہے. آپ کو ہر لمحے ہر قدم پہ اس کے ساتھ جنگ لڑنی پڑتی ہے اور اس کو مارنا پڑتا ہے. بالکل یار, خوف تو ہمارے ضمیر پر, ہمارے دل پر دستک دے کر اپنا راستہ بناتا ہے. یہ جو لالچ یا ہوس ہے یہ تو پتہ نہیں چلنے دیتی کہ کب ہمارے اندر گھس گئی ہے. وہ اقبال نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی. اقبال نے کہا تھا, براہیمی نظر پیدا مگر مشکل سے ہوتی ہے, ہوس چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں. انسان کو پتہ نہیں چلتا کہ انسان کب اپنی ہوس کا غلام ہو جاتا ہے. اور یہ ہوس یعنی لالچ جو ہے یہ صرف پیسے کی نہیں ہوتی, یہ اپنے ٹول ٹپے کی بھی ہوتی ہے, اپنے ٹیک کی بھی ہوتی ہے, اپنے رکھ رکھاؤ کی بھی لالچ ہوتی ہے, اپنا روب جمانے کی بھی لالچ ہوتی ہے. میں نے دیکھا کئی ایسے لوگوں کو جو صحافت کے اندر موجود ہیں, وہ صرف اتنا ہی بتانے کے لیے نا کہ وزیر اعظم میرا واقف ہے, ایک دم کہہ دیتے ہیں, اوہ ایک منٹ یہ رہا وزیر اعظم صاحب کا فون ہے, ہیلو. وزیر اعظم کا فون ہوتا بھی ہے کیونکہ ان حکمرانوں کو بھی اس بات کا بخوبی اندازہ ہوتا ہے کہ ایک صحافی میرا اچانک فون سن کے جب اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھا ہوگا تو وہ آئندہ اتنا یعنی اس کے اندر اتنی مروت ہوگی کہ میرا خیال رکھے گا, اور یہی آزادی صحافت کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. اور پھر صرف دوست احباب میں یہ بتانے کے لیے کہ میرے بڑے بڑے تگڑے لوگوں سے تعلقات ہیں, یہ لوگ پھر اس رستے پہ چل نکلتے. اچھا, آزادی صحافت کی راہ میں ایک اور بڑی رکاوٹ ہے جس کا ادراک بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے, وہ یہ کہ اپنے ویورز یا اپنے قائرین کی پسند یا ناپسند کا اس انداز میں خیال رکھا جائے کہ میں اگر فلاں بات لکھوں گا تو میرے ویورز ناراض ہو جائیں گے, یا اگر میں یہ نہیں لکھنی اس لیے نہیں لکھ رہا کہ ویورز ناراض ہو جائیں گے, یا میں صحیح بات اس لیے کہہ رہا ہوں, غلط بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مجھے تعریف و توصیف ملے گی. یہ دونوں چیزیں, یہ دونوں جو رویے ہیں, خوف اور لالچ, یہ دونوں طرح کا جو ہے, یہ بھی میرا خیال ہے آزادی صحافت کو متاثر کرتا ہے. ہاں, وہ کلیپ لینے کا شوق پڑ جاتا ہے نا, جیسے ہمارے تھیٹر کے آرٹسٹوں کو نہیں کلیپ لینے کے چکر میں گندی بات کرتے ہیں, فضول بات کر جاتے ہیں. اسی طرح پتا ہوتا ہے کہ یہ گندی بات ہے, یہ نہیں کرنی چاہیے, مگر صرف کلیپ کے شوق. بالکل اسی طرح میرا خیال ہے کہ قارئین کو بھی اور ویورز کو بھی چاہیے کہ وہ صرف اسی لیے فوری طور پر کسی اینکر پر یا کسی اخبار نویس پر یا کسی کالم نگار پر فوری طور پر کسی طرح کا بھی کوئی فتویٰ نہ صادر فرما دیا کریں کہ یہ بات چونکہ اس نے میری منشا کے اگینسٹ لکھی ہے اس لیے اس نے فلاں شخص سے پیسے لے لیے ہوں گے. پوری ایمانداری کے ساتھ, جس ایمانداری اور سچائی کے ساتھ اگر کوئی بات کہتا ہے یا لکھتا ہے, اسی سچائی اور ایمانداری کے ساتھ, غیر جانبداری کے ساتھ, میرا خیال ہے کہ ویور کو وہ بات سننی اور دیکھنی چاہیے اور قاری کو وہ بات پڑھنی چاہیے. اور یہ جو ہوس اور لالچ ہے نا, یہ جو لوگ لالچ دیتے ہیں صحافی کو اپنے حق میں لکھنے کے لیے, وہ جو سیاستدان یا حکمران یا کوئی بھی بندہ ہے, اس کو بھی یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ بندہ آج میرے لالچ دینے سے میرے حق میں لکھ رہا ہے,
تو کل سے یہ کسی اور کے لالچ دینے سے اس کے حق میں ہو جائے گا، میرے خلاف ہو جائے گا۔ اور ایسا ہوتا بھی ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہتری لانے کے لیے ہر سیاستدان، ہر حکمران اور قارئین کو بھی یہ چاہیے کہ اس کو لالچ اور ہوس کا شکار ہونے ہی نہ دے۔ بالکل۔ یہ جو قلم کا سپاہی ہے، اور اس قلم میں بڑی طاقت ہے۔ شروع میں مجھے اتنا پتا نہیں تھا، یہ مجھے آڑو گرنیڈ کہتا ہے کہ جی اس قلم میں بڑی طاقت ہے۔ میں نے کہا کیا طاقت ہے؟ یہ کو سویرے اٹھ کے ڈنڈ بیٹھ کے نکالتا ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں اس میں بڑی طاقت ہے۔ میں نے کہا کیا طاقت ہے؟ اس نامراد نے زور سے میری آنکھ میں مار دی۔ 3 دن میری آنکھ سوجی رہی، اس وقت مجھے پتا چلا اس میں بڑی طاقت ہے۔ اچھی بلی بات کا بیڑا گرک خراب ہو گئی۔ ناظرین یہاں ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ چلے پھر یہ کاٹ دینا کھیر والا۔